پروت نام سے جو ہماری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے. یہ سورج کے ستاروں کا جہاں کوئی نہیں دے گا, یہ زمین کھوئی تو تم کو اما کوئی نہیں دے گا. وطن یہ مٹ گیا تو تم بھی مٹ جاؤ گے نادانو, اسی کو زندگی سمجھو, اسی کو زندگی مانو کہ پاکستان سے باہر تمہارا کچھ نہیں یارو, کہ پاکستان سے باہر ہمارا کچھ نہیں یارو. صدر علی مرتبت, میں جب تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں تو کئی برس پیچھے دیکھتا ہوں. جناب صدر, میں دیکھتا ہوں کہ عزم و یقین کی تصویر, شہیدوں کے لہو سے لکھی گئی تحریر, قائد کی انتھک محنت کی تصویر, اقبال کے خواب کی تعبیر. میرا پاکستان لہو لہان یا ظلم و جبر کے شکنجوں کو توڑ کر دنیا کے نقشے پر روشنی بن کر ابھرتا ہے تو عدو جل کر کہتے ہیں چند ماہ سال سے زیادہ جام نہ پائے گا اور دنیا کے نقشے سے غائب ہو جائے گا. مگر آج تاریخ یہ منظر دیکھتی ہے کہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے نہ صرف قائم و دائم ہیں بلکہ ہم نے اپنی جدوجہد ثابت کر دیا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. صدر اعلی مقام, ہم ہر معاہد میں ثابت قدم رہے اور ترقی کے نعرے طے کرتے آگے آگے اور آگے بڑھتے چل گئے. ہم جرات اور بہادری میں سلطان ٹیپو اور حیدر بنے, ولید کی تلوار میں فاروق کی لٹار بنے, ہم شاعری میں شیر علی بنے, ہم نغمہ گیری میں فردوسی, ہم ساز بنے تو بلے شاہ, ہم سوز بنے تو وارث شاہ, ہم عقل بنے تو شاہ حکیم, ہم مجد بنے, ہم رقص بنے, ہم سجدہ سرمست بنے, تعلیم کے امتحان میں اقبال بنے, اور جب بعد ملک کی سال میں اگر بھارت کیا ہے, ہم میں تجزید بٹی اور راشد منحاس بنے, ہم انسانیت کی خدمت کے لیے دستار ادی بنے, ہم قائد کے سپاہ سالار بنے اور دشمن کے لیے وقار بنے. ہم نے دہشت گردی کا جڑ سے آتما کیا, ہمارے فوج آج بھی سرحدوں پر سیسا پلائی ہوئی دوار بن کر کھڑی ہے اور دشمن کو یہ پیغام دیتی ہے کہ ہم وہ قوم ہیں جو جڑ سے جبر مٹاتی ہے, ظالم کو مار بگاتی ہے, جو جڑ سے جبر مٹاتی ہے, ظالم کو مار بگاتی ہے, ہم موت کو آنکھ دکھاتے ہیں, ہم تیر سے کب گھبراتے ہیں, اقبال نے بھی فرمایا تھا ہم توپ سے بھی لڑ جاتے ہیں. صدر علی مقام, ہم زندہ قوم ہیں اور زندہ قوم اپنے وطن کی آن بان اور شان کے لیے جان کی پرواہ نہیں کرتی, کیونکہ وطن ہے تو ہم ہیں. جب پرچمے جان لے کر نکلے ہم ہاگ نشین مقتل مقتل, اس وقت سے لے کر آج تک جلاد پہ ہے بدتاری ہے, اس زوم میں تھے دشمن اپنے شاید انہیں معلوم نہ تھا, یہ ہاگ وطن ہے جان اپنی اور جان تو سب کو پیاری ہے, اور جان تو سب کو پیاری ہے. شکریہ.